बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज के इस सेशन में हम इसमें मौसूल के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। इसमें मौसूल को इंग्लिश में हम रिलेटिव प्रोनाउन कहते हैं। आज हम समझेंगे कि इसमें मौसूल क्या होता है, सिला क्या होता है और इसका इस्तेमाल कहाँ किया जाता है। तो आइए चलिए देखते हैं। सबसे पहले इसमें मौसूल की तारीफ समझ लें कि इसमें मौसूल एक ऐसा इस्म होता है जो इंडिपेंडेंटली अपना कंप्लीट मीनिंग नहीं दे सकता जब तक कि वो किसी बाद वाले जुमले से ना जुड़ जाए। यानी कि इसमें मौसूल एक इस्म होता है, एक नाउन होता है और ये मारिफा होता है। याद रखें, जितने भी इसमें मौसूल हम इस्तेमाल करते हैं ये तमाम के तमाम मारिफा होते हैं, मबनी होते हैं। मारिफा होते हैं यानी डेफिनाइट नाउन होते हैं, और मबनी होते हैं, इनका एराब नहीं बदलता। ठीक है, तो इसमें मौसूल पहले आता है और उसके बाद एक जुमला आता है। ये इसमें मौसूल अपने बाद वाले जुमले के साथ जुड़ जाता है और तब अपना कंप्लीट मीनिंग रिवील करता है। ठीक है, तो इसमें मौसूल का माना समझने के लिए हमें उसके बाद आने वाले सिले पर मुनहसर रहना पड़ता है, डिपेंडेंट रहना पड़ता है। इसमें मौसूल के बाद जो सेंटेंस आता है उसे हम सिला कहते हैं। और इन दोनों चीजों को कनेक्ट करने के लिए, यानी इसमें मौसूल को और उसके सिले को कनेक्ट करने के लिए दरमियान में एक जमीर होती है जो सिले के अंदर होती है। यानी कि जो सेंटेंस होता है इसमें मौसूल के बाद आने वाला, उसके अंदर एक ऐसी प्रोनाउन होता है जो इसमें मौसूल की तरफ लौटती है। ठीक है, और ये जमीर इन दोनों को कनेक्ट करती है। तो दोबारा समझ लें कि इसमें मौसूल एक ऐसा इस्म होता है जो अकेला जुमले का जुज नहीं बन सकता, बल्कि अपने बाद आने वाले जुमले से मिलकर मुकम्मल जुज बन जाता है। इसे हम इसमें मौसूल कहते हैं। ठीक है, और इसमें मौसूल के बाद आने वाले जुमले को सिला कहते हैं, और उस सिले के अंदर एक जमीर का होना जरूरी है, एक प्रोनाउन का होना जरूरी है जो इसमें मौसूल की तरफ पॉइंट करती हो। और ये इसमें मौसूल जो जमीर हम लौटा रहे हैं इसमें मौसूल की तरफ, वो वाहिद तस्निया जमा और मुजक्कर मुअन्नस में यकसा होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए। ठीक है, अब उसकी एक मिसाल देख लेते हैं। जैसे कि नीचे आप देखें कि इसमें मौसूल यानी रिलेटिव प्रोनाउन हम सेंटेंस के पहले लिखेंगे, उसके बाद एक सेंटेंस आएगा। ठीक है, जिसे हम रिलेटिव सेंटेंस कहेंगे या रिलेटिव क्लॉज कहें। इसे हम एडजेक्टिव क्लॉज भी कह सकते हैं, क्योंकि ये जो है अपने इसमें मौसूल के बारे में ज्यादा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, मोर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। ठीक है, जिस तरह एडजेक्टिव में होता है, एडजेक्टिव क्या करता है, अपने नाउन का क्या करता है, एक्स्ट्रा उसके अंदर जो मीनिंग होते हैं वो उस चीज को बतलाता है। ठीक है, यहाँ हम टर्मिनोलॉजी सिले के तौर पर ही इसको यूज करेंगे, इसमें मौसूल और उसका सिला। ठीक है, अब नीचे एक जुमला देखें, जा अल्लवी नसरनी। तो अरबी में जहां कहीं आपको अल्लवी, अल्लदानी, अल्लवीना, अल्लती, अल्लाती, अल्लवाती, अल्लतानी, ये जो जुम आपको नजर आएंगे ये सारे के सारे इसमें मौसूल कहलाते हैं। और कुरान में आप कसरत से इन्हें देखते हैं, अल्लज़ी कहीं नजर आएगा आपको, अल्लज़ीना कहीं नजर आएगा, कहीं अल्लती नजर आएगा। तो ये सारे के सारे इसमें मौसूल होते हैं। इसका तर्जमा जब हम इंग्लिश में करते हैं तो हु के जरिए करते हैं, द वन हु और द वन विच, इस तरह से ट्रांसलेशन करते हैं। और प्लूरल हो तो दोज हु या दोज विच, इस तरह से। और हम उर्दू में कहेंगे तो तर्जमा इस तरह होगा, वो जो, वो जिसने, वो जो के। इस तरह से हम तर्जमा करते हैं उर्दू में। मिसाल के तौर पर पहले उर्दू में एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि मेरा दोस्त जिसने मेरी मदद की। ठीक है, मेरा दोस्त जिसने मेरी मदद की।
تو یہاں پر ہم نے میرا دوست، اس کی تفصیل بیان کی، ایڈیشنل اس کے بارے میں کچھ انفارمیشن بیان کی، اور وہ کیا تھا؟ جس نے میری مدد کی. تو جس نے جو تھا یہ اس میں موصول کے طور پر ہم نے استعمال کیا، اور مدد کی اس کا صلہ بن رہا ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پر مثال دیکھیں، جاء الذی نصرنی، کہ آیا میرے پاس وہ شخص، الذی وہ جو، نصرنی جس نے میری مدد کی. ٹھیک ہے. جاء وہ آیا، جاء کا مطلب وہ آیا، ہی کیم. الذی جس نے، نصرنی the one who helped me، نصرنی میری مدد کی. نصرہ کا مطلب مدد کرنا. ٹھیک ہے. اس نے مدد کی. نصرنی اس نے میری مدد کی. اب اس سینٹینس کے سٹرکچر کو اینالائز کرتے ہیں. ٹھیک ہے. جاء یہ فعل ہے تو اس کے لیے فاعل کی ضرورت ہوتی ہے. یاد رکھیں، اس میں موصول اپنے صلے کے ساتھ مل کر کبھی فاعل بنے گا، کبھی مفعول بھی بنے گا. ٹھیک ہے. اور کبھی اگر جملہ اسمیہ ہو تو مبتدا بن سکتا ہے یا خبر بن سکتا ہے. ٹھیک ہے. صورت کوئی بھی ہو سکتی ہے. یہاں پر اس جملے میں دیکھیں، جاء وہ آیا، یہ تو ورب ہو گیا. اب فعل کے لیے فاعل چاہیے. اب اس کے بعد الذی آ رہا ہے. فاعل آپ کو پتا ہے کہ معرفہ ہوتا ہے. اگر ہم الذی کو الذی کو اس کا فاعل بنانا چاہیں تو دیکھتے ہیں بنا سکتے ہیں کیا. نصرنی کو ڈسکارڈ کر دیں، صرف جاء الذی کو کنسیڈر کریں. تو جاء الذی آیا وہ جس نے. اب آیا وہ جس نے اتنا کہنے سے بات تو پوری نہیں ہو رہی، کیونکہ الذی خود جو ہے جملے کا کمپلیٹ جز نہیں بن پا رہا ہے، اپنے معنی کو ریویل نہیں کر پا رہا ہے. تو الذی یہ جو اس میں موصول ہے، اس کے لیے ایک صلے کی ضرورت ہے جو اس الذی کی مسٹری کو سولو کرے، یعنی بتائے کہ یہ الذی سے کون مراد ہے، کس کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. تو آگے دیکھیں، نصرنی جس نے میری مدد کی. تو یہاں نصرنی سے پتا چلا کہ وہ شخص آیا جس نے میری مدد کی. تو اب یہاں پر الذی کا معنی مخصوص ہو گیا. اب ہمیں سمجھ میں آ گیا کہ الذی سے مراد وہ آدمی ہے جس نے میری مدد کی. ٹھیک ہے. تو الذی اس میں موصول ہوا اور نصرنی اس کا صلہ ہوا. ٹھیک ہے. تو الذی اس میں موصول اپنے صلے سے مل کر ایک سنگل اینٹی بنے گا، اور وہ کیا بنا؟ یہاں پر اس کا فاعل بنا، جاء کا فاعل بنا. جاء فعل تھا، اس کے لیے ہمیں فاعل چاہیے تھا. جاء وہ آیا. بھئی کون آیا؟ آنے والا کون ہے؟ فاعل کون ہے؟ الذی نصرنی جس نے میری مدد کی وہ آیا. ٹھیک ہے. تو الذی نصرنی یہ دونوں مل کر جو ہے فاعل بنے ہیں جاء کا، the one who helped me. ٹھیک ہے نا. اب میں نے کہا کہ جو صلہ ہوتا ہے، صلے کے اندر ایک ضمیر ہونا ضروری ہے جو اس میں موصول کی طرف لوٹے، اور یہ عائد کہلاتی ہے، ان دونوں کو جوائن کرتی ہے. تو نصرہ جو ہے واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، اس کے اندر ایک ہوا ضمیر پوشیدہ. کبھی یہ ضمیر جو ہے ظاہر ہوتی ہے جو آپ کو لفظوں میں نظر آتی ہے، جیسے کہ ہوا، ہما، ہم، اس طرح کی ضمیر ہے. کبھی یہ پوشیدہ ہوتی ہے جسے ضمیر مستتر کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہاں پر چونکہ واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے تو اس میں ضمیر عموماً پوشیدہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو نصرہ کے اندر ایک ہوا ضمیر ہوتی ہے جو الذی کی طرف جا رہی ہے. ٹھیک ہے. اور ہوا ضمیر الذی کے بالکل موافق ہے، کیونکہ الذی مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے اور ہوا ضمیر بھی مذکر کے لیے، تو دونوں میں موافقت ہے. تو ایک ایسی ضمیر ہونا چاہیے صلے میں جو اس میں موصول کی طرف لوٹتی ہو. ٹھیک ہے نا. یہ اس کے اندر کا گہرا پہلو تھا. باقی خلاصہ بس اتنا ہی یاد رکھنا ہے آپ نے کہ الذی ایک اسم موصول اپنے بعد والے صلے سے مل کر جو ہے کمپلیٹ معنی دیتا ہے. ٹھیک ہے. اب اس میں موصول کتنے ہیں یہاں پر ہم نے آپ کے سامنے منشن کیے ہوئے ہیں. الذی ابھی ہم نے دیکھی اس کی مثال. ٹھیک ہے. الذی یہ مذکر کے لیے استعمال ہوتی ہے، سنگولر کے لیے کہنے کے لیے کہ وہ جو، اس طرح کہنے کے لیے. اللذانی یا اللذینی، اللذانی یہ جو ہے
تسنیہ کے لیے استعمال ہوتا ہے، دونوں بھی اللذانی اور اللذینی دونوں تسنیہ مذکر کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ فرق صرف اتنا ہے کہ اللذانی یہ حالت رفعی میں استعمال ہوگا، رفع والی پیش والی حالت میں، اور اللذینی یہ حالت نصبی جری میں، یعنی زیر والی حالت میں استعمال کریں گے، ٹھیک ہے، اللذینی۔ ان تمام کا ترجمہ جو ہے وہی ہوگا، یعنی وہ جو، وہ سب جو، ٹھیک ہے۔ اور انگلش میں جیسے کہ میں نے لکھا ہے یہاں پر ہو کے ذریعے آپ ترجمہ کریں گے، لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے صیغے سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ سنگولر کے لیے ہے یا ڈوئل کے لیے ہے یا پلورل کے لیے ہے، مذکر کے لیے ہے یا مؤنث کے لیے، ٹھیک ہے۔ اللذانی اللذینی کا ترجمہ ہوگا وہ دونوں جو، الذین وہ سب جو، یہ لیکن مذکر کے لیے، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیں، اللتی یہ یہاں سے مؤنث کے لیے استعمال ہوں گے سارے، اور اللتی یہ واحد کے لیے استعمال ہوگا، سنگولر فیمینائن کے لیے۔ اللتانی اللتینی یہ دونوں ڈویل یعنی تثنیہ فیمینائن کے لیے استعمال ہوں گے، مؤنث کے لیے۔ اللتانی حالت رفعی میں، اللتینی حالت نصبی جری میں، ٹھیک ہے۔ اور اللاتی اللواتی یہ دونوں انٹرچینجبلی آپ یوز کر سکتے ہیں، دونوں کا معنی ایک ہی ہے، یہ مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے، اللاتی، ٹھیک ہے۔ اللاتی الف کے ساتھ، یہ اللتی ہے اور یہ اللاتی ہے، دونوں میں فرق سمجھیں، ٹھیک ہے۔ تو اللاتی یہ جمع کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی وہ سب جو، یعنی وہ عورتیں، وہ جو، اس طرح کہنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح جو ہے حروف کے ذریعے، من اور ما کے ذریعے بھی جو ہے اس میں موصول کو بتلایا جاتا ہے۔ یہاں میں نے صرف مثالیں انہی کی رکھی ہیں، اللذی اور اللذانی وغیرہ کی، ٹھیک ہے۔ چلیے اب مثالیں دیکھ لیتے ہیں، ہر ایک کی ایک ایک مثال۔ جملے کی طرف دیکھیں، الطالب الذی فی الصف صدیقی، ٹھیک ہے۔ الطالب the student، ٹھیک ہے۔ الذی فی الصف who is in the class، صدیقی is my friend، وہ طالب علم جو کلاس میں ہے میرا دوست ہے۔ اب یہاں پر ترجمہ ہم کیسے کر رہے ہیں، الذی کا دیکھیں، ٹھیک ہے۔ وہ طالب علم، پہلے طالب علم کی بات کر رہے ہیں، وہ جو، ترجمہ الذی کا کیسے کر رہے ہیں، وہ جو، الطالب طالب علم وہ جو کلاس میں ہے میرا دوست ہے۔ اب یہاں پر الذی جب ہم کہہ رہے ہیں، اب یہاں پر ان دونوں کو ڈسکارڈ اگر کریں گے، دیکھیں الذی فی الصف کو ہٹا دیں، صرف یہ پہلے اور آخری جس کو رکھیں، الطالب صدیقی اسٹوڈنٹ میرا دوست ہے، ٹھیک ہے، یعنی طالب علم میرا دوست ہے۔ لیکن آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا کہ یہ طالب علم جو آپ کا دوست ہے وہ کون ہے، الطالب صدیقی اسٹوڈنٹ میرا دوست ہے، طالب علم میرا دوست ہے، اس کے لیے تفصیل درکار ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس ابہام کو دور کرنے کے لیے ہم نے موصول اور صلے کا استعمال کیا، جو ایڈیشنل انفارمیشن پرووائڈ کر رہے ہیں الطالب کے بارے میں، ٹھیک ہے۔ تو دیکھیں، الذی وہ طالب علم جو، فی الصفی جو کلاس روم میں ہے، اب آپ اسپیسیفکلی اس کے بارے میں انفارمیشن بتا رہے ہیں، کہہ رہے ہو کہ وہ جو طالب علم کلاس روم میں بیٹھا ہوا ہے وہ میرا دوست ہے، ٹھیک ہے۔ تو تھوڑی سی کلیئرٹی آ گئی اس کے اندر۔ اب یہاں پر الطالب اور الذی دونوں میں ریلیشن کے، الطالب سنگولر مذکر کے لیے استعمال کیا ہے، اسی لیے الذی کا یہاں پر استعمال کیا، ٹھیک ہے، کیونکہ ریکوائرمنٹ ہماری کیا ہے، الطالب یہاں پر یہ واحد مذکر لفظ ہے، الطالب سنگولر ہے اور مذکر ہے، تو اسی لیے ہم نے الذی کا استعمال کیا سنگولر مذکر کے لیے۔ دوسری مثال دیکھیں، الطالبان اللذان فی الصف من الیمن، دو سٹوڈنٹس وہ جو دو سٹوڈنٹس، اللذانی وہ جو، فی الصف کلاس میں ہیں، من الیمن یمن سے ہیں، the two students الطالبانی who are in the class اللذانی فی الصف من الیمن are from Yemen، ٹھیک ہے۔
अगर मैं सिर्फ कहता तालिबानी मिन अल यमन, दो तालिब इल्म यमन से हैं, तो सवाल जहन में उठता कि वो दो तालिब इल्म कौन है, किसकी की बात हो रही है? तो अल्लज़ानी फी सफ़ी, वो दोनों तालिब इल्म जो क्लासरूम में हैं। तो अब यहाँ तालिबानी आप देख रहे हो कि ये तस्निया है, डुअल है, दो स्टूडेंट्स, इसीलिए उसकी मुनासिबत से इसमें मौसूल भी जो है मुज़क्कर तस्निया वाला लिया है, अल्लज़ानी। ठीक है, अगली मिसाल देखें। अत्तुल्लाबु अल्लज़ीना यरकुसूना मिन अमरीका। अत्तुल्लाबु, द स्टूडेंट्स, अब यहाँ प्लूरल है, प्लूरल है इसीलिए हमने अल्लज़ीना का इस्तेमाल किया है। ठीक है, यहाँ अत्तुल्लाब जो है प्लूरल है, यानी सब स्टूडेंट्स की बात हो रही है। अल्लज़ीना, वो सब जो यरकुसूना, नाच रहे हैं, डांस कर रहे हैं, मिन अमरीका, वो अमेरिका से हैं, यूएसए से हैं। ठीक है, तो अत्तुल्लाबु ये जमा है, इसीलिए अल्लज़ीना भी जमा वाला हमने इसमें मौसूल इस्तेमाल किया। यरकुसूना, रक़सा यरकुसु का माना होता है नाचना, डांस करना। ठीक है, तो अत्तुल्लाबु मिन अमरीका जब कहा, तुलबा जो है अमरीका से हैं, और यहाँ पे अल्लज़ीना यरकुसूना क्या कर रहा है, उसके बारे में बता रहा है कि वो लोग कौन है। ठीक है, ये तो मुज़क्कर की मिसालें भी। अब मुअन्नस की देखते हैं। अल मुमर्रिदतु अल्लती फी हादिहिल इयादती जमीलतुन। ठीक है, अल मुमर्रिदतु, मुमर्रिदतुन कहते हैं नर्स को। ठीक है, नर्स को। अल मुमर्रिदतु, चूंकि ये वाहिद है और मुअन्नस है, इसीलिए हमने अल्लती का इस्तेमाल किया है उसकी तरफ इशारा करने के लिए। अल मुमर्रिदतु, वो नर्स जो, इस तरह तर्जमा करेंगे। अल मुमर्रिदतु, वो नर्स जो, फी हादिहिल इयादती, जो इस क्लिनिक में है, जमीलतुन, खूबसूरत है। ठीक है, फी हादिहिल इयादती, इयादतुन किसे कहते हैं? क्लिनिक को कहते हैं। अल मुमर्रिदतु अल्लती फी हादिहिल इयादती, वो नर्स जो इस क्लिनिक में है, खूबसूरत है। The nurse who is in this clinic is beautiful. दूसरी मिसाल, अल मुमर्रिदतानी अल्लतानी तजलिसानी हुनाका जमीलतानी। अल मुमर्रिदतानी यानी दो नर्स, ये उसका तस्निया है, मुमर्रिदतुन का तस्निया है। अल मुमर्रिदतानी, दो नर्स। अब उसकी मुनासिबत से हमने मुअन्नस तस्निया वाला इसमें मौसूल इस्तेमाल किया है, अल्लतानी, वो जो दो, तजलिसानी, तजलिसानी हुना का, बैठी हुई है वहां, हुना का मीन्स देर, वहां। अल्लतानी तजलिसानी हुना का, वो जो दोनों बैठी हुई हैं वहां, जमीलतानी, खूबसूरत हैं। ठीक है, द टू नर्सेस हु आर सिटिंग देयर आर ब्यूटीफुल। ओके, अब जमा वाली मिसाल, अल मुमर्रिदात, अल मुमर्रिदात का मतलब वो तमाम नर्सेस, जमा है, ये प्लूरल है मुमर्रिदतुन का। ठीक है, तो उसके मुनासिबत से हमने जमा मुअन्नस वाला इसमें मौसूल इस्तेमाल किया है, और वो है अल्लाती। ठीक है, अल मुमर्रिदातु, वो नर्सेस, अल्लाती फी हादिहिल इयादती, जो कि इस क्लिनिक में हैं, जमीलातुन, खूबसूरत हैं। तो जमीलातुन, हमने उसकी मुब्तदा की रियायत करते हुए इसको प्लूरल लिया हुआ है। ठीक है, अल मुमर्रिदातु अल्लाती, वो नर्सेस जो फी हादिहिल इयादती, इस क्लिनिक में हैं, जमीलातुन, खूबसूरत हैं। द नर्सेस हु आर इन दिस क्लिनिक आर ब्यूटीफुल। तो आपने यहाँ देखा कि इसमें मौसूल जब कभी हमने इस्तेमाल किया तो बतौर मारफा होता है, और उसके बाद एक जुमला आता है जो उसका सिला कहलाता है, और इसमें मौसूल अपने सिले के साथ मिलकर कंप्लीट माना देता है, जुमले का जुज बन जाता है। ठीक है,
تو اس کے علاوہ میں نے کہا کہ من اور ما یہ دو ایسے حروف ہیں جن کے ذریعے آپ جو ہیں اس کو بطور اسم موصول بھی استعمال کیا جاتا ہے. اس کی مثالیں میں نے یہاں پر شامل نہیں کی ہیں. البتہ الذی، اللذانی، اس کے ذریعے جو ہے آپ ہیومن اور نان ہیومن دونوں چیزوں کے لیے آپ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن الذین اور اللاتی جو ہے یہ صرف آپ انسانوں کے لیے یعنی لیونگ بینگ کے لیے استعمال کریں گے. ٹھیک ہے نا؟ چلیے یہیں پر اختتام کرتے ہیں. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و علیہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.